अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं आयशा बख्श। न्यूज़ रूम में खुशामदीद। हमारा मुल्क, हमारी रियासत और ख़ास तौर पर सियासत अदले बदले के निज़ाम पर चल रही है। इमरान खान के खिलाफ अरसलान इफ्तिखार इलेक्शन कमीशन पहुंचे क्योंकि वो उन्हें आइन के आर्टिकल 62-63 के तहत नाअहल करार दिलवाना चाहते हैं। तो आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मियां नवाज शरीफ, सादिक और अमीन नजर आना बंद हो गए। ये उसूल, नजरिया और हकीकत हमें अचानक से नजर आना क्यों शुरू हो जाता है? क्योंकि कल तक तो इमरान खान पर कोई इल्जाम नहीं था कि अचानक अरसलान इफ्तिखार को सालों पुराने मामलात याद आ गए। अगर उन्हें याद आ गए तो ठीक है, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ क्यों पीछे रहती? उसे भी याद आए कुछ ऐसे सियासी मामलात या कुछ ऐसे मामलात जो कि कुछ पुराने हो चुके हैं, लेकिन उनके नज़दीक इन मामलात के जरिए मियां नवाज शरीफ, सादिक और अमीन नहीं रहते। इसलिए वो भी इलेक्शन कमीशन पहुंचे और उनके मुसद्दका कागजात नामजदगी के दस्तावेजात चाहते हैं ताकि स्पीकर कौमी असम्बली को रेफरेंस भेज सकें। क्या इमरान खान और नवाज शरीफ आर्टिकल 62 और 63 की जद में आते हैं? क्या यही मुनासिब रवैये और तरीके हैं? इसी पर बात करेंगे। इसके लिए स्टूडियो में मेरे साथ हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साबिक वज़ीर ममलिकत शमशान बुखारी साहब, बहुत शुक्रिया। मुस्लिम लीग नून के तलाल चौधरी साहब हम इस्लामाबाद से ज्वाइन करेंगे और इसके साथ साथ टेलीफोन लाइन पर हमारे साथ हैं मुमताज़ माहिर कानून, जस्टिस रिटायर्ड तारिक महमूद साहब। शमशान साहब, आपसे गुफ्तगू शुरू करेंगे। आपके ख्याल में आइन के आर्टिकल 62 और 63 हमारे यहाँ जो इस्तेमाल करने का तरीका है या जिस तरह से अभी इस्तेमाल किया जा रहा है, क्या ये सही तरीका है? इसी तरह से इसको इस्तेमाल होना चाहिए? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए आयशा, मैं पार्टीज़न होकर बात नहीं करूँगा। यहाँ पे कभी किसी जमात को सपोर्ट होती है उस वक्त की जो केयर टेकर होती है, या जिसको हम इस्टेब्लिशमेंट कहते हैं, या जो भी आप नाम दे रहे हैं। हमें तो खुद इलेक्शन लड़ते हैं, समझ नहीं आई वो किधर से हाथ आते हैं। कभी किसी को होती, ना मालूम भी नहीं होते, मालूम भी हो जाते हैं। हम लोगों में इतनी जुर्रत ही नहीं उनके जिक्र कर सके। हम कहते हैं एक ब्रैकेट में, एक धुंधलाहट से कहते हैं, पता सबको है कौन कौन होते हैं। और हर इलेक्शन में मुख्तलिफ होता है, तरीका वारदात मुख्तलिफ होता है। मैं गुजारिश आपसे ये करूँ, ये जो 62-63 है, फ्रैंकली स्पीकिंग, मैं खुदा न खास्ता उन लोगों में से नहीं हूँ जो आइन को नहीं मानते या कहते हैं जी आइन के खिलाफ भी चलेंगे, हम उनमें से नहीं हैं। मगर हकीकत में पाकिस्तान जैसे मुल्क में जितनी ये हमारी रिया वाली सोसाइटी है और मुनाफिकाना सोसाइटी है, ये 62-63 तो खुदा जाने अगर किसी को भी ये आप लेके पीछे पड़ जाए तो जो एक्चुअल 62-63 आइन की किताब में लिखा है उसमें तो पता नहीं कौन पूरा उतरता है कौन नहीं। उसमें तो कोई मिले। देखें, मैं इतना सख्त लफ्ज़ नहीं कहना चाहता, मगर आप खुद अपने से सवाल पूछें, अपने नाजरीन से पूछें कि उसमें तो ये लिखा होता है कि अगर एक भी कोई झूठ बोल दे, ये कर दे, वो कर दे, तो हम सारे अपने आप से पूछ लें। तो 62-63 पहले तो ज़ियाउल हक लाया था अपनी मर्जी के लोगों को लाने के लिए, जिसको दिल किया। जब अब देखिए दुआए कनूत पे लोग फारिग करते हैं, एक्चुअली शरीयत ये कहती है कि दवाए कनूत जो है वो कनूत है, उसमें एक दवा की जगह कोई भी पढ़ी जा सकती है। वो एहसन जरूर है, अफसल जरूर है, दवाए कनूत पढ़ी जरूर जा सकती है। मगर जजों का दिल करता है, रिटर्निंग ऑफिसर्स का टू बी प्रिसाइज दिल करता है तो दवाए कनूत पे फारिग कर देते हैं। और ये भी नहीं पूछते भाई तुझे कोई और किस्म की कनूत आती है, मतलब आजिज़ी अल्लाह के आगे करनी है, वो आती है कि नहीं, उड़ा के रख देते। ये बात तो ये है कि असूली तौर पे तो वो उस कानून का निफाज पाकिस्तान में है ही अजीब, लेकिन बहरहाल है, आइन की शेख है, सब ने वोट दिया हुआ है, कोई नहीं है। और ये जो अभी जो नजर आने लग गया है ये इमरान खान साहब का, और ये मैं चूंकि सुबह से चल रहा था, ये नवाज शरीफ साहब वाली बात का मुझे नहीं पता कि तहरीक इंसाफ गई है कि नहीं, आप कह रही हैं तो होगी। तो वो ये है कि जब एक पे जाएगी, ज्यादातर लोगों का ख्याल ये है कि इफ्तिखार चौधरी साहब या उनकी औलाद या PMLN एक ही बात है। तो वो शायद ये समझे होंगे कि ये इफ्तिखार चौधरी साहब का लड़का जो कर रहा है वो इसलिए कर रहा है कि इसे पीछे एक सियासी जमात की बैकिंग भी है, वो इसलिए चले गए होंगे, लेकिन वो मालूमात चूंकि मेरे पास नहीं है। तो बहरहाल ये रवैया मुनासिब नहीं है। फिर 62-63 अगर तो तोल के होना है, लेकिन इस मुल्क में आप देखें वो 12 अक्टूबर को कोई पूछ नहीं रहा और मुशर्रफ का केस 3 नवंबर से चल रहा है सिर्फ अपनों को बचाने के लिए। तो इस तरह ये भी 62-63 जिस पे नाफिज होना होगा हो जाएगा, जिस पे नहीं होना होगा। तलाल साहब, आपको भी आवाज आ रही, कहिएगा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से आपकी हुकूमत पर मुसलसल दबाव बढ़ाया जा रहा है और आर्टिकल 62-63 को भी खोल दिया गया है। उनका यह कहना है कि मियां नवाज शरीफ साहब सादिक और अमीन नहीं रहे और स्पीकर कौमी असम्बली तक रेफरेंस लेकर जाएंगे। नून लीग तैयार है 62-63 से निपटने के लिए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो हमें बड़ी खुशी है
کہ وہ تحریک انصاف جس نے لانگ مارچ کا اسی الیکشن کمیشن کے خلاف اعلان کیا ہوا ہے، اس کے کیونکہ وہ کہتے ہیں نا ہم اس کو مانتے ہیں، اس کے چاروں ارکان استعفے دیں، اس کا چیف الیکشن کمیشن کے خلاف بھی وہ بیان دیتے رہے، اب وہ کہتے ہیں کہ ٹرمینلز میں جو کاروائی نہیں ہو رہی وہ بھی الیکشن کمیشن. تو آج ہمیں خوشی ہوئی ہے کہ آج انہوں نے درخواست دے کر یہ مان لیا ہے کہ یہ الیکشن کمیشن کو وہ مان گئے. سب سے پہلی آئینی اور قانونی جنگ لڑے، ہم ویلکم کہتے ہیں، ہم اس کو بالکل لیکن اگر پی ٹی آئی کے کوئی بھائی آپ کے وہ ادھر آ جائیں اور جواب دے دیں کہ بھی اگر جو فیصلہ الیکشن کمیشن کرے گا کیا اس کو بھی وہ مان لیں گے یا پھر اس کے بعد پھر لانگ مارچ کریں گے یا اس کے خلاف لانگ مارچ کا اعلان کر دیں گے. تو یہ وہ سوال ہے جو کہ ہمارے ذہنوں کے علاوہ پورے پاکستان کے ذہن میں ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ اور ہمیں دیکھیے میری بات سنیں، ڈاکٹر رسلان، اللہ کی مہربانی سے اللہ تعالیٰ نے ہمیں ہمت بھی دی ہے، طاقت بھی دی ہے، منہ میں زبان بھی ہے. جو ہم نے بات کرنی ہوگی نون لیگ والوں نے ہم خود کریں گے. اگر آپ کسی کے باپ کو اور اس پر روز کیچڑ اچھالیں گے، اس کو گالی دیں گے، تو پھر ان کو پی ٹی آئی والے کو تیار رہنا چاہیے. اچھا طلال صاحب، آپ کے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ وہ خبریں جو میڈیا میں دکھائی بھی دے رہی ہیں، سمسام صاحب نے بھی جس کا ذکر کیا کہ ارسلان افتخار کو حکومت کے ایما پر وہ عمران خان کے خلاف الیکشن لے رہے ہیں. میں نے یہ کہا ہے، دیکھیں مجھے نون لیگ سے نہ کوئی خطرہ ہے، طلال چھوٹا بھائی ہے، نہ کوئی بات ہے، ہم تو اللہ خیر کرے کرتے ہیں. میں نے یہ کہا ہے کہ زیادہ تر لوگوں کا یہ خیال ہے، یہ میڈیا میں بھی ایسی باتیں رپورٹ ہو رہی ہیں کہ ارسلان افتخار صاحب اور نون لیگ ایک ہی بات. میں نے یہ نہیں کہا کہ وہ ان کے رپورٹس آ رہی ہیں ایسی کہ ارسلان افتخار حکومت کے ایما پر یہ تمام ایکشن کر رہے ہیں عمران خان کے خلاف. کیا آپ اس بات کی تردید کر رہے ہیں؟ دیکھیں نہیں، ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے. اور ارسلان کی جو اپوائنٹمنٹ تھی، آپ نے سی ایم بلوچستان اور حاصل بجندو صاحب نے جنہوں نے حلف اٹھا کے کہا ہے کہ بھی پرائم منسٹر کا نہ اس سے تعلق تھا نہ ان کا اس میں کوئی لین دین تھا، ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے. ہم نے اس طرح کی سیاست جو ہے نا اس کو 90s میں پیپلز پارٹی کے بخاری صاحب بیٹھے ہیں، ہم نے ایک دوسرے پہ بڑے کیچڑ اچھالے ہیں، لیکن ہم دونوں جماعتیں اب ذاتیات کی سیاست سے ہم نے سیکھا ہے اور ہم باہر آ گئے ہیں. 2013 کی کسی لیڈر کی میری سپیچ دیکھ لیں، عمران خان کی ذاتی زندگی کے حوالے سے ہم نے کبھی کوئی بات نہیں کی. دیکھیں ہمیں اس سے کوئی لین دین نہیں کہ انہوں نے اپنی بیٹی سے انصاف نہیں کیا. میں نے کہا انہوں نے اپنی اگر بیٹی سے انصاف نہیں کیا یا بچوں کی ماں سے انصاف نہیں کیا تو ہمارا یہ ان کی ذاتی زندگی، ہم اس پہ بالکل نہ ہم نے 2013 کے الیکشن میں نہ 2008 کے الیکشن میں ڈسکس کیا اور ہم ذاتیات کی سیاست پہ بلیو نہیں کرتے. لیکن اس وقت یہ جو ریفرنس ہے نا یہ کہاں سے آیا، یہ بڑا امپورٹنٹ بات ہے. کل شاہ محمود قریشی صاحب چودھریوں سے ملے ہیں، یہ وہی 4 شیٹ ہے جو چودھریوں نے 5 سال 8 سال پڑھی ہے. میاں نواز شریف یہ چودھری برادران نے مشورہ دیا کیا انہیں؟ فلانا یہ چودھری برادران کی دیے ہوئے ایجنڈے کو آج پی ٹی آئی نے آگے بڑھایا ہے. ٹھیک ہے. اچھا یہاں پر ہم یہ بھی واضح کر دیں اپنے دیکھنے والوں کے لیے کہ پاکستان تحریک انصاف کی شمولیت پروگرام میں اس لیے نہیں ہے کہ پاکستان تحریک انصاف نے جیو نیوز کا بائیکاٹ کیا ہوا ہے، اس لیے ان کی شمولیت یہاں پر نہیں ہے اور نہ ہی ان کا کوئی نمائندہ آپ کو دکھائی دے رہا ہے. طارق محمود صاحب آپ کی طرف آنا چاہوں گی. یہاں پر جب ہم اہلیت اور نااہلیت کی بات کر رہے ہیں، ابھی جس طرح سمسام صاحب بھی گفتگو کر رہے تھے، 62 اور 63 کیا واقعی لاگو ہوتا ہے ہمارے ہاں؟ 1 سال پہلے انتخابات ہوئے، الیکشن کمیشن ایک پروسیجر سے پورے اس معاملے کو گزارا، اسمبلیز بن گئی. اگر آج ہم 1 سال بعد اس طرح کے سوالات اٹھانا شروع کر دیں، ہمارے لیڈرز اٹھا رہے ہیں، تو کیا پھر الیکشن کمیشن کی کارکردگی سوالیہ نشان نہیں ہے؟ طارق محمود صاحب آپ مجھے سن سکتے ہیں؟ غالباً طارق محمود صاحب تک آواز نہیں جا رہی ہے. سمسام صاحب جس طرح بھی خوشی کا اظہار کر رہے تھے طلال صاحب کے منظور کر لیا قانونی جنگ لڑنے کا پی ٹی آئی نے، تو نون لیگ کو خوشی ہوئی. کچھ ایسے بیانات دن میں بھی آئے کہ پرویز رشید صاحب کا بھی یہی کہنا تھا کہ اگر وہ سیاسی و قانونی جنگ لڑنا چاہتے ہیں تو ہم تیار ہیں. ایک وہ طریقہ کار جو پی ٹی آئی کا ہے کہ وہ 14 اگست کو باہر نکلیں گے اور اسلام آباد کی طرف مارچ کریں گے ہی. اس کے علاوہ دوسرا طریقہ یہ تھا کہ نون لیگ انہیں کہہ رہی تھی کہ مذاکرات اور بات چیت کی طرف آئیں. تو کیا اس پوری صورتحال میں آپ کو دکھائی دیتا ہے کہ پی ٹی آئی مارچ سے ہٹ کر اب مذاکرات کی جانب یا پھر قانونی اور آئینی طریقہ اختیار کرنے جا رہی ہے؟ دیکھیں عائشہ، بات یہ ہے کہ جو طلال نے بھی کہا، پی ٹی آئی کا یا نمائندہ کوئی نہیں ہے.
اینڈ آئی ایم نو باڈی ٹو ڈیفینڈ یا ان کا موقف بیان کرنے کے لیے، لیکن ایک جمہوری حق ان کا ہے وہ لانگ مارچ کریں آئین کی حدود کے اندر رہتے ہوئے، توڑ پھوڑ کے بغیر، اس کی ہم بالکل نہیں چاہتے۔ لانگ مارچ کریں، آئینی قانونی جنگ لڑیں، جو بھی لڑیں۔ حکومت کو ہمیشہ یہی سوٹ کرتا ہے کہ لوگ سڑکوں پہ نہ نکلیں اور لوگ آئینی جنگ اپنی لڑیں تاکہ وہ عدالتوں تک محدود رہے۔ اپوزیشن کو ہمیشہ یہ سوٹ کرتا ہے کہ جتنی زیادہ ان کے ساتھ سٹریٹ پاور ہو، پبلک پاور ہو، پبلک دکھا سکیں، وہ اس کو کرے۔ بات یہ ہے کہ میری معذرت کے ساتھ جو اصل ایشو ہیں عوام کے، وہ ایڈریس نہیں ہو رہا، اس پہ تو نہ ایڈریس کر رہی ہے پی ٹی آئی اور نہ یہ ایڈریس کر رہے ہیں، تو اب اس میں بات یہ کہ یہ تو پی ٹی آئی کو کوئی نمائندہ ہو تو بتائے، لیکن اگر یہ 4 حلقے کھول دیں تو پھر بندہ ان سے بھی پوچھے نا کہ آپ کے پاس کیا جواز ہے۔ چلیں 4 حلقوں پہ بات کرتے ہیں۔ جسٹس میرا مطالبہ نہیں ہے، میں ویسے کہہ رہا ہوں کہ اگر یہ کھول دیں تو پھر پی ٹی آئی سے سوال ہو دعوت دے رہے نا پی ٹی آئی کو، ان کا کیا جواب ہے؟ ہم کتنے حلقے کھلوائیں گے؟ ہم تو بشرا اعتزاز کا آپ دیکھ لیں، NA-137 وہ تو حق میں چلا گیا نا فیصلہ، پھر کیا ہوا؟ حق میں چلا گیا تو کیا ہوا؟ چلیں جسٹس طارق صاحب سے قانونی رائے لے لیں۔ طارق صاحب، ابھی بات ہو رہی تھی کہ 62 اور 63 لاگو ہونا، آپ کے خیال میں ہمارے سسٹم میں جو لوگ جب نکل کر آتے ہیں عوام کے نمائندے بن کے، کیا 62 اور 63 سے فلٹر ہو کر آتے ہیں وہ لاگو ہوتا ہے؟ اور دوسرا یہ کہیے گا کہ اہلیت اور نااہلیت کی جو باتیں کی جا رہی ہیں، تو 1 سال پہلے تو انتخابات ہوئے، اگر 1 سال بعد یہ سوالات اٹھنا شروع ہو گئے تو کیا الیکشن کمیشن کی کارکردگی سوالیہ نشان نہ ہو گئی؟ پھر بھی یہ جو 62 63 کی جو بات کی ہے نا، ایک بات سمجھنے کی ہے، وہ یہ ہے کہ یہ جنجال جو ہے نا سگیشیس، رائٹس، آنےسٹ امین، یہ ضیاء الحق صاحب نے ڈال دیا تھا، لیکن لوگ بھول رہے ہیں کہ 18ویں ترمیم کے بعد اس میں ایک بہت بڑی تبدیلی آئی ہے، اور تبدیلی یہ آئی ہے کہ کہا یہ گیا ہے کہ ہی وڈ بی سگیشیس، رائٹس، آنےسٹ امین اینڈ دیر از نو ڈیکلیریشن بائی اے کورٹ آف لا ٹو دی کانٹریری۔ تو گزارش ہے، پہلی بات یہ ہے کہ ان دا فرسٹ پلیس اگر کوئی آنےسٹ یا امین نہیں تھا تو جب وہ الیکشن جیت گیا تھا تو اس وقت اعتراض کرنا چاہیے تھا، ٹریبونل کے پاس ایویڈنس ریکارڈ ہوتی، اس کو پروف کیا جاتا، جو کہ اتنا آسان کام نہیں ہے، تو پھر الٹیمیٹلی کو فیصلہ ہو سکتا تھا۔ لیکن اب جو راستہ اختیار کیا جا رہا ہے، چاہے وہ عمران خان صاحب کے خلاف یا نواز شریف صاحب کے خلاف، تو چلو مان لیجئے کہ کل کو یہ اپنا یہ اسپیکر صاحب کے سامنے ایک ریفرنس داخل کیا جائے گا، تو بھائی یہ کویسچن آف فیکٹ ہے، اس کویسچن آف فیکٹ کو ریزالو نہیں کیا جا سکتا جب تک کسی کورٹ یا ایسا ٹریبونل جس کو ایڈجوڈیکیٹ کرنے کا اختیار ہو، وہاں پر ایویڈنس ریکارڈ ہو، اور بڑی سخت ایویڈنس چاہیے اس میں۔ یہ کوئی مذاق نہیں ہے کہ ایک آدمی جو جب الیکٹ ہو جائے گا تو آپ الزام لگا کے اس کو باہر کر دیں گے، اور اگر اسپیکر صاحب کی تسلی ہوگی آن دا فیس آف ریکارڈ کہ اس میں کوئی بہت سنگین بات ہے اور اپرنٹلی ناقابل تردید شہادت موجود ہے، تو تب وہ ریفرنس بھیجیں گے۔ کیونکہ ایک فرق مان لیں کہ جس وقت نامینیشن پیپر داخل کیا جاتا ہے اس وقت اس کی کوالیفیکیشن ڈسکوالیفیکیشن کا ایک علیحدہ کرائیٹیریا ہے، لیکن جس وقت وہ اسپیکر کے پاس ریفرنس کے ذریعے الیکشن کمیشن کو جائے گا تو وہاں پر ایک ڈفرنٹ صورتحال ہے۔ تو میرا خیال ہے کہ یہ ایک تماشا لگا ہوا ہے، ہمیں لگتا یہ ہے کہ ہمارے اس ملک میں ایشو کوئی نہیں ہے، اور چونکہ ایشو کوئی نہیں ہے، یہ 7 لاکھ لوگ جو کھلے آسمان کے تلے بیٹھے ہیں، یہ جو جنگ جو ہے پاکستان کے اندر سرحدوں پر لڑ رہے ہیں، یہ ہمارے لیے ایشو نہیں ہے، بھوک، افلاس، بجلی، یہ کوئی ایشو نہیں ہے، اور چونکہ ایشو کوئی نہیں ہے تو ہم روز ایک ایشو بنا لیتے ہیں۔ 62-63 ایشو ہو گیا ہے۔ طارق صاحب یہ کہیے گا کیا ان 2 آرٹیکل کی ابھی بھی ہمیں حتمی تشریح کی ضرورت ہے، یا یہ اتنی واضح ہے کہ اصل معاملہ انہیں لاگو کرنے کا ہے؟ اور یہ بھی فرمائے گا کہ کیا یہ واقعی لاگو ہوتی ہیں ہمارے سسٹم پہ، ہم لوگوں پر؟ نہیں، پہلی بات تو میں یہ عرض کر دوں کہ یہ جو 18ویں ترمیم کے بعد ایک جو بات ہوئی ہے، کیونکہ پارلیمنٹیرین کو اس بات کا احساس تھا کہ یہ ضیاء الحق صاحب جو اچھا دلچسپ بات ہے، ضیاء الحق صاحب جب تک اقتدار میں رہے یا ایون مشرف کے زمانے تک یہ قانون آئینی پوزیشن اس وقت تھی، کسی کو یاد نہیں آ رہا تھا، لیکن آج جب وہ سارے چلے گئے ہیں اور 18ویں ترمیم آ گئی ہے اور جس میں یہ کہہ دیا گیا ہے کہ ان دا فرسٹ پلیس دیر شوڈ بی اے ڈیکلیریشن بائی اے کورٹ آف لا ٹو دی کانٹریری۔ اب برڈن آف پروف جو ہے شفٹ ہو گیا ہے، پہلے برڈن آف پروف جو کینڈیڈیٹ پر تھا، لیکن اب برڈن آف پروف جو ہے دوسری طرف چلا گیا ہے۔ تو بات یہ ہے کہ اب جو لوگوں کو 62-63 یاد آ رہی ہے تو پھر تو میں نہیں سمجھا مسئلہ۔ اور ایک اور بات بتا دوں، چلے یہ تو مان لیا کہ طارق محمود یا آپ 62-63 میں آتے ہیں یا نہیں آتے، لیکن سوال یہ وہ فرشتہ کہاں سے لائیں گے جو یہ ججمنٹ دے گا کہ تم 62-63 جو ہے کوالیفائی نہیں کرتے؟ تو سوال یہ کہ ججمنٹ دینے والا جو ہے وہ کوالیفائی کرتا ہے؟ کیا ججمنٹ دینے والے پر یہ 62-63 اپلائی نہیں ہوگا؟
मिसाल के तौर पर देखें। तारिक साहब, ये समसाम बुखारी साहब आपसे कुछ कहना चाह रहे हैं। जी जी जस्टिस साहब, आप शायद रास्ते में थे, यही बात मैंने की पहले प्रोग्राम के शुरू में कि ऐसे फरिश्ते इस मुल्क में मौजूद नहीं है, ये 62-63 का शिकार सब हो जाएंगे। और आप ठीक फरमा रहे हैं कि असल इश्यूज की तरफ देखें, खुदारा इसकी जान छोड़ें। ये 62-63 तो वैसे ही सबको जो पार्लियामेंट में सोच में हम तो नहीं निकाल सके, मगर इसको निकालना चाहिए। ये तो मुनाफकत, मैं क्वालिफाई नहीं करता, मैं बता दूं, मैं कन्फेशन कर रहा हूं सारे पाकिस्तान के सामने। तारिक साहब, आपने तो बहुत बड़ा कन्फेशन कर दिया। ये तो सियासतदान भी नहीं करते जो अवामी नुमाइंदे हैं। 62-63 वाला मुनाफकत का मजहर है ये चीज जो है। बिल्कुल ठीक है। 62-63 होनी नहीं चाहिए, फिर इसका मतलब देखें, आप जो सवाल कर रहे हैं, मैंने आपको पहले शुरू में बताया कि अगर कोई एक झूठ बोलता है तो वो फारिग है। अब मैं किसी को भी कुछ नहीं कहता, मगर आप सारे अपने आप से पूछ लें, अवाम से। लेकिन 62 क्वालिफिकेशन का तारिक साहब वो तो रखा जा सकता है, लेकिन 63 डिस्क्वालिफिकेशन का वो निकाल दिया जाए। ऐड कर दूं, और वो ऐड ये करता हूं कि जजमेंट, ऐसी जजमेंटें आई हैं जिसमें कहा गया है कि तुमने चूंकि जिंदगी में एक दफा झूठ बोला था अपनी क्वालिफिकेशन के बारे में, तो अदालतों ने जजमेंट दिए हैं, लोगों को नाम सूट किया है। तो ये, और इवन ड्यूअल नेशनलिटी पर बहुत से लोगों को, पार्लियामेंटेरियन को न सिर्फ नाम सूट किया गया है। कितने लोग डिग्री पे मुस्तकिल फारिग हो गए और कितने दोबारा इलेक्ट होके आज बैठे हुए हैं। आप बैठे हुए हैं। जी तलाल साहब, आप अपना पॉइंट दीजिएगा। देखिए, मैं ये जस्टिस साहब की बात को आगे बढ़ाना चाहता हूं और बुखारी साहब की, कि देखिए कुछ आइन और कानून में ऐसी चीज़ें हैं कि आप सब, इसमें से एक ये जो जब हम इलेक्शन लड़के आते हैं तो एक हम उसके डिक्लेरेशन देते हैं कि तमाम जो MNAs या मेंबर सूबाई असेंबली हैं उन्होंने इतनी हद से ज़्यादा खर्चा नहीं किया। वो जो कौमी असेंबली के लिए वो 15 लाख है। मेरा ख्याल है 90% लोग तो सबसे पहला झूठ वहीं बोल देते हैं कि भी हमने 15 लाख से ज़्यादा खर्चा नहीं किया। तो ये बात बजाय है कि कई चीज़ें ऐसी हैं जिसे बिला जवाज इस वक्त उछाला जा रहा है। मसाइल इस वक्त कौम के हैं, वो ये जो जंग है दहशत गर्दी की वो है, और इस वक्त जो सबसे बड़ा मसला उससे पैदा हुआ है वो IDPs हैं। हमें इसकी तरफ तवज्जो देनी चाहिए। आर्म ट्विस्टिंग, ये तो आर्म ट्विस्ट है। मतलब ये कुछ भी मामला नहीं जो तारिक साहब ने बात कही कि तारिक साहब ठीक फरमाया है, 62-63 दोनों एविडेंस नहीं ला सकेंगे। और अगर किसी के खिलाफ, किसी के भी खिलाफ, इमरान खान के खिलाफ या मियां साहब के खिलाफ फैसला आया तो उसके पीछे कुछ और होगा। इमरान खान साहब तो माजी में भी इस तरह के रेफरेंसेस हैं, लेकिन खत्म हो जाती है चीजें, कुछ निकलता तो नहीं। आपको कर रहा हूं कि अगर कुछ हुआ तो पीछे कोई और फिर मतबा नजर होगा। 62-63 में या कोई भी नहीं है, ये सब है। ठीक है, ब्रेक का वक्त हो गया। ये मामला 62-63 का नहीं तो फिर क्या मामला है? हुकूमत की जानिब से तो मुज़ाकरात की दावत दी गई। PTI कहती है लॉन्ग मार्च हतमी तौर पर करेंगे और धांधलियों के खिलाफ करेंगे। वहाँ यूरोपीय यूनियन मुबस्सरीन ये कह रहे हैं कि साफ शफाफ इंतखाबात हुए। तो कहानी असल में क्या है, गुफ्तगू करेंगे ब्रेक के बाद।